میں تجھ کو عرش مولا بنا کے دم لوں گا میں تیری لال پہ گنجے کھلا کے دم لوں گا میں تیری پیاس لہو سے بجھا کے دم لوں گا تیرے نصیب کی تہمت مٹا کے دم لوں گا کہ میں ہوں تیرا مسیحا تجھے فرید نے تجھ کو بسانے آیا ہوں تیری زمین پہ خیمے لگانے آیا ہوں چراغِ اشک ادا پہ جلانے آیا ہوں میں تیرا سویا مقدر جگانے آیا ہوں تو چاہے جیسے آزما میرے اصول محبہ اصول کہتے ہیں مجھے زمین پہ ربا نزول کہتے ہیں کلام پاک کا لہجہ رسول کہتے ہیں میں اس کا لال ہوں جس کو بطول کہتے ہیں تو ایک ریتی کا صحرا میری پیاسی کو سلا ایک دو پل دوں گا انتہا تمام ضبط کا خدا کہے گا مجھ کو خاص و عام ہوگا یہ زمان عبادتوں کا انعام لہو سے لکھتا رہوں گا بس حسین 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 یا حسین حسین یا